नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। डेक्कन मीडिया के उर्दू ख़बरनामे में आप तमाम का इस्तकबाल है। मैं हूँ इस्माइल रेहान। पेश खिदमत है सुर्खियाँ। ट्रंप के इख्तिदार संभालने के बाद गज़ा पर कब्ज़ा करेंगे, इंतहा पसंद इसराइली वज़ीर ने दी धमकी। आंध्र प्रदेश के तिरुपति मंदिर में भगदड़, 6 अक़ीदतमंद हलाक, 40 ज़ख्मी। यूपी में मुस्लिम अक्सरियती इलाकों में मंदिरों की तलाश की मुहिम जारी, अब फिरोजाबाद में खुदाई शुरू। हिंदू तंजीमों के मुतालबे और दबाव के बाद पुलिस हुक्काम ने खुदाई का काम शुरू कर दिया। और अब खबरों की तफसील। नाम निहाद काबिज इसराइली रियासत के वज़ीर ख़ारिजा बेज़लेल स्मोट्रिच ने धमकी दी कि इस माह की 20 तारीख को ट्रंप के अमेरिका के सदर का ओहदा संभालने के बाद इसराइल गज़ा पर मुकम्मल कब्जे की तरफ बढ़ रहा है। स्मोट्रिच ने कहा कि 21 जनवरी को गज़ा में फौजी दबाव मजबूत होगा। इमदाद के दाखिले या किसी के गज़ा से बाहर निकलने का कोई रास्ता नहीं होगा, बल्कि इलाकों पर हमारा कब्जा होगा। हमें शहरी जिम्मेदारी निभाते हुए इससे डरना नहीं चाहिए। इंतहा पसंद इसराइली वज़ीर ने मजीद कहा कि हमास पर फौजी दबाव बढ़ाया जाएगा और हम तवील अरसे तक गज़ा में मौजूद रहेंगे। ये पहला मौका नहीं है कि स्मोट्रिच ने गुज़िश्ता नवंबर में गज़ा की पट्टी पर दोबारा कब्जा करने और उसकी निस्फ आबादी को 2 साल के अंदर बेघर करने का मुतालबा किया था। स्मोट्रिच ने उस वक्त कहा था कि इसराइल को नौ मुंतखब अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की इंतजामिया के साथ एक मौका मिला है कि वह गज़ा की पट्टी से रज़ाकाराना हिजरत की हौसला अफजाई करे। अमेरिका के शहर लॉस एंजल्स के जंगलात में लगी आग हॉलीवुड की पहाड़ियों तक पहुंच गई है, जिसके बाइस कई मशहूर मकामात को खाली कराया जा रहा है। जिन मकामात को खाली किया जा रहा है उनमें डॉल्बी थिएटर, हॉलीवुड बाउल आउटडोर एम्फी थिएटर और हॉलीवुड वॉक ऑफ फेम शामिल हैं। डॉल्बी थिएटर वही जगह है जहां एकेडमी अवार्ड्स की तकरीब मुनाकिद होती है। लॉस एंजल्स में आग की वजह से हॉलीवुड के अतराफ की सड़कों पर अफरा तफरी है। लोग अपने चेहरों को ढांपने के लिए स्वेटशर्ट्स का इस्तेमाल कर रहे हैं ताकि वो सांस ले सकें। बहुत से लोग बैग और सूटकेस लेकर कहीं जाने की तलाश में हैं। आग के करीब कई सड़कों पर भारी ट्रैफिक है। इन गलियों में मशहूर हॉलीवुड बॉलीवुड और हॉलीवुड वॉक ऑफ फेम भी शामिल हैं। कुछ लोग फरार होने के लिए गलत साइड भी इस्तेमाल कर रहे हैं। आंध्र प्रदेश के तिरुपति मंदिर में भगदड़ मचने से 6 लोगों की मौत हो गई है। भगदड़ की वजह से 40 अफराद के जख्मी होने की इत्तला है। इस हादसे में 6 अफराद शदीद जख्मी हैं। तिरुपति में सालाना वैकुंठ दर्शन टिकट काउंटर पर अफरा तफरी मच गई जब तिरुमाला तिरुपति देवस्थानम यानी टीटीडी ने वैकुंठा एकादशी 2025 के लिए ऑनलाइन बुकिंग और टिकटों की रिलीज शुरू की। इस हादसे के बारे में पीएम ने कहा, मैं आंध्र प्रदेश के तिरुपति में भगदड़ से दुखी हूँ। मेरे ख्यालात उन लोगों के साथ हैं जिन्होंने अपने करीबी अजीजों को खो दिया है। मैं जख्मियों की जल्द सेहतयाबी की दुआ करता हूँ। आंध्र प्रदेश हुकूमत मुतासिरा लोगों को हर मुमकिन मदद फराहम कर रही है। आंध्र प्रदेश के वज़ीर आला चंद्रबाबू नायडू ने तिरुपति में विश्वनाथम के करीब तिरुमाला श्रीवेरी वैकुंठ द्वार में दर्शन के लिए आने वाली भगदड़ में अकीदतमंदों की मौत पर अफसोस का इजहार किया है। रियासती वज़ीर दाखिला अनीता ने भी इस हादसे पर गम का इजहार किया है। वन नेशन वन इलेक्शन यानी एक मुल्क एक इंतखाब का रास्ता हमवार करने के लिए तश्कील जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी यानी जेपीसी की आज पहली मीटिंग दिल्ली में हुई। मरकजी हुकूमत ने पार्लियामेंट के सरमाई इजलास के दौरान पूरे मुल्क में एक साथ इंतखाब कराने के लिए वन नेशन वन इलेक्शन की तजवीज़ रखी थी। इस पर तबादले ख्याल के लिए 39 रुकनी जेपीसी तश्कील दी गई थी, जिसकी पहली मीटिंग में अपोजिशन अरकान पार्लियामेंट की तरफ से कुछ अहम सवालात सामने रखे गए। जेपीसी की पहली मीटिंग में 37 अरकान पार्लियामेंट मौजूद रहे। एलजेपी रुकने पार्लियामेंट शांभवी चौधरी और बीजेपी रुकने पार्लियामेंट सीएम रमेश इस मीटिंग में जाती वजूहात की बिना पर शरीक नहीं हुए। इन दोनों ने ही अपनी गैर मौजूदगी की इत्तला पहले ही कमेटी चेयरमैन को दे दी थी। 39 रुकनी इस कमेटी की सदारत बीजेपी रुकने पार्लियामेंट पीपी चौधरी को सौंपी गई है और आज हुई मीटिंग इनकी क़ियादत में ही हुई। मीटिंग में वजारत कानून ने तकरीबन 18,000 सफ़हात पर मुश्तमिल प्रेजेंटेशन दिया, जिसमें तफसील से सभी नुकात की वजाहत की गई थी। आरएसएस से वाबस्ता एक इंतहा पसंद ग्रुप श्री राम सेना ने हाल ही में कर्नाटक के बागलकोट जिले में 25 से 29 दिसंबर तक एक तरबियती कैंप का इनेकाद किया था। ये तकरीब जमखंडी सिटी के थोदल भागी गांव में मुनक़िद हुई।
تصاویر اور ویڈیوز میں دکھایا گیا ہے کہ لڑکوں کو ہتھیاروں کی تربیت اور دیگر جسمانی تربیت دی گئی ہے۔ اس تربیت کے ذریعے یہ واضح ہو رہا ہے کہ تنظیم کے عزائم کتنے خطرناک ہیں۔ اس سلسلے میں کرناٹک پولیس نے سنجیدگی سے لیتے ہوئے جانچ شروع کر دی ہے۔ دریں اثنا منتظمین کا دعویٰ ہے کہ یہ سب کچھ شرکاء کو سیلف ڈیفنس سکھانے کے لیے کیا گیا تھا۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے منتظمین میں سے ایک نے دعویٰ کیا انہیں تلواریں چلانے کی تربیت دی گئی تھی، انہیں کراٹے، آپٹیکل، ایئر گن وغیرہ سکھائے گئے تاکہ وہ اپنا دفاع کر سکیں۔ رپورٹ کے مطابق باگلکوٹ کے پولیس سپرنٹینڈنٹ امرناتھ ریڈی نے کہا کہ پورے معاملے کی بغور جانچ کے لیے تحقیقات شروع کی گئی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہم اس تقریب کے دوران استعمال ہونے والے اسلحے کی قسم کی تحقیقات کر رہے ہیں اور اگر تحقیقات کے بعد کسی غیر قانونی سرگرمی کی تصدیق ہوئی تو ان کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ دلی فسادات 2020 کے معاملے میں دلی ہائی کورٹ میں ملزمین کی ضمانت کی درخواستوں پر سماعت جاری ہے۔ اس دوران دلی پولیس نے ملزمین کی ضمانت کی سخت مخالفت کی اور دلی پولیس نے دلی ہائی کورٹ پر زور دیا کہ وہ 2020 کے دلی فسادات کے سلسلے میں ملزمین عمر خالد، شرجیل امام اور 6 دیگر ملزمان کی طرف سے دائر ضمانت کی درخواستوں پر انتہائی سخت نظریہ اپنائے۔ دریں اثنا سماعت کے دوران ملزمین کی ضمانت کی شدید مخالفت کر رہی دلی پولیس سے ہائی کورٹ نے سخت سوال کیے ہیں۔ دلی ہائی کورٹ نے بدھ کے روز دلی پولیس سے پوچھا کہ کیا غیر قانونی سرگرمیاں یعنی روک تھام ایکٹ UAPA کے تحت کسی شخص کے خلاف مقدمہ چلانے کے لیے احتجاج کی جگہ کا اہتمام کرنا کافی ہے؟ رپورٹ کے مطابق جسٹس نوین چاولہ اور جسٹس شریندر کور کی ڈویژن بینچ نے یہ سوال SPP امیت پرساد سے کیا، جو 2020 کے شمال مشرقی دلی فسادات کیس میں عمر خالد، شرجیل امام اور دیگر ملزمان کی طرف سے دائر ضمانت کی درخواستوں کی مخالفت کر رہے تھے۔ اتر پردیش پولیس ان دنوں مندروں کی تلاش میں مصروف ہے۔ سنبھل، مراد آباد کے بعد اب فیروز آباد میں بھی ہندو تنظیموں کے ذریعے مندر ملنے کے دعوے کے بعد کھدائی شروع ہو گئی ہے۔ فیروز آباد کے مسلم اکثریتی علاقے میں 2 مندروں کے ملنے کے دعوے کے بعد پولیس کی نگرانی میں کھدائی کا کام شروع ہو گیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق حکومتی اہلکاروں نے 8 جنوری 2025 کو فیروز آباد میں 2 مقامات پر کھدائی کا کام شروع کیا اور یہ دونوں مقامات مسلم اکثریتی ہیں، ایک رسول پور ہے اور دوسرا چشتی محلہ ہے۔ کھدائی ہندوتوا گروپوں کی اپیلوں کے بعد پولیس کی نگرانی میں کی جا رہی ہے، جس کا مقصد تعمیرات کی نوعیت کی تحقیقات کرنا ہے۔ رپورٹ کے مطابق رسول پور پولیس اسٹیشن کے تحت کشمیری گیٹ علاقے میں محمدی مسجد کے قریب واقع ایک جگہ 2 دن قبل دریافت ہوئی تھی۔ ہندوتوا تنظیموں کی جانب سے معاملے پر کارروائی کے لیے دباؤ ڈالنے کے بعد مقامی پولیس علاقے میں مسلم نمائندوں سے بات چیت کی۔ عام آدمی پارٹی کے کنوینر اور دلی کے سابق وزیر اعلیٰ اروند کیجریوال نے اسمبلی انتخابات سے پہلے ریزرویشن کا مسئلہ اٹھایا ہے۔ اس کے لیے انہوں نے وزیر اعظم مودی کو خط بھی لکھا ہے۔ جمعرات کو ایک پریس کانفرنس میں انہوں نے الزام لگایا کہ کچھ OBC ذاتوں کو مرکز میں ریزرویشن نہیں دیا جا رہا ہے۔ اروند کیجریوال نے کہا جاٹ برادری کا نام دلی حکومت کی OBC فہرست میں آتا ہے۔ دلی کی جاٹ برادری مرکزی حکومت کی OBC فہرست میں نہیں آتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ جب وہ دلی کے کسی کالج میں داخلہ لیتے ہیں تو اس میں انہیں ریزرویشن ملتا ہے، جبکہ اگر وہ کسی مرکزی حکومت کے کالج، یونیورسٹی یا دلی پولیس اور DDA میں نوکری کے لیے جاتے ہیں تو دلی کی جاٹ برادری کو ریزرویشن نہیں ملتا ہے۔ کیجریوال نے کہا دلچسپ بات تو یہ ہے کہ راجستھان کی جاٹ برادری کا نام مرکز کی OBC فہرست میں ہے، اس لیے راجستھان کی جاٹ برادری کو دلی میں ریزرویشن ملتا ہے، لیکن دلی کی جاٹ برادری کو دلی میں ریزرویشن نہیں ملتا ہے۔ دلی سرکار کی OBC لسٹ میں جاٹ سماج کا نام آتا ہے۔ کیندر سرکار کی ایک OBC لسٹ ہے۔ کیندر سرکار کی OBC لسٹ میں دلی کا جاٹ سماج نہیں آتا۔ تو دلی یونیورسٹی میں جب بچے ایڈمیشن لینے جاتے ہیں تو اس میں دلی کے جاٹ سماج کو ریزرویشن نہیں ملتا۔ ملک میں HMPV وائرس کے بڑھتے ہوئے پھیلاؤ کے پیش نظر حیدرآباد کے گاندھی ہاسپٹل کے انتظامیہ نے احتیاطی تدابیر اختیار کی ہیں۔ ہاسپٹل کی مرکزی عمارت میں 40 بیڈز پر مشتمل آئسولیشن وارڈ قائم کیے گئے ہیں، جس کی اطلاع گاندھی ہاسپٹل کے ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ سنیل کمار نے دی۔ ان وارڈز میں مردوں کے لیے 15 بیڈز، خواتین کے لیے 5 بیڈز اور بچوں کے لیے 20 بیڈز مختص کیے گئے ہیں۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ HMPV وائرس کورونا کے مقابلے میں اتنا خطرناک نہیں ہے، یہ صرف ایک عام فلو کی طرح ہے۔
تاہم اس قسم کے تیزی سے پھیلنے والے وائرس کے حوالے سے ڈاکٹروں نے عوام کو چوکس رہنے کی ہدایت کی ہے۔ ماہرین نے مزید کہا کہ اس وائرس سے متعلق عوام کو خوفزدہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے، صرف احتیاطی تدابیر اختیار کرنے سے اس پر قابو پایا جا سکتا ہے۔ اسی کے ساتھ آج کی خبروں کا اختتام ہوتا ہے۔ کل پھر ہوگی ملاقات نئی خبروں کے ساتھ۔ دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔